बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सातिब कॉलेज की तरफ से वीडियोस और एस्पेक्ट के सिलसिला जारी है। आज की वीडियो हम ये 8 अप्रैल 2024 को होने वाले सूरज ग्रहण के बारे में कुछ बताने के लिए बना रहे हैं। हमारे यहाँ किसी भी बारे में तहकीक के अलावा हर चीज की जाती। जो लोग मानते हैं ना, वो तो कहते भाई ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, जो ये कह रहा है वो ठीक है। जो नहीं मानते वो कहते साइंस ये कहती। भाई साइंस आपने पढ़ी है? और जो सही किस्म के जो लोग होते हैं, वो चाहे वो दीनदार लोगों के रूप में हो, दुनियादार लोगों के रूप में हो, यानी ये एक ऐसी मखलूक होती है जो तहकीक और इल्म और मुहक्किक के रूप में जाहिल लीप पोत कर हमारे सामने आते हैं। अब जब से ये खबर चली है, अब तो पता है सदियों के जो सूरज चांद ग्रहण है उनकी टाइमिंग पहले से मुतय्यन है, कब ये है अब वो है। अब कुछ लोग इन औकात में कुछ रसूमात करते हैं, कुछ मामलात करते हैं। मसलन कुछ लोगों का ये कहना, और ये मैंने अपनी आंखों से भी मुशाहिदा किया, एक बच्चा था, उसके यहाँ ना एक स्याह किस्म का धब्बा था। उसकी वालदा से पूछा तो कहने लगे इस पर ग्रहण पड़ा है। ये ग्रहण का औकात में पता नहीं, ये मेरे पेट में था, मैं लेटी नहीं थी, यानी बस उसकी अपनी टोची है। अब ग्रहण के एक तो आमाल हैं, एक तवाहुमात हैं, और एक बातें हैं। सबसे पहले हम ये चीजें, जनाब कुछ नहीं होता, जो कुछ होता है अल्लाह की मर्जी से होता है, यूं हो जाए, ये तो ऐसे ही करते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं। भाई बात नहीं। अगर इन औकात में असरात न होते तो नमाज कुसूफ और नमाज खुसूफ क्यों मुकर्रर की जाती? कई कई घंटे तवील, हत्ता के कुछ रिवायात में आता है कि एक एक रकात में दो दो रुकू किए गए। और फिर एक बात समझ में आती है। देखिए, मैं जब भी किसी चीज का मुताला करता हूं तो मेरी वो हिस्स भड़कती है जिस शोबे से मैं ताल्लुक रखता हूं, तिब और अम्बिया से। एक रिवायत आती है कि जिस वक्त हम ग्रहण की नमाज पढ़ रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा कराया गया। तो रिवायत अभी तो मेरे सहन में नहीं है किस किताब में है, लेकिन ये है हकीकी। गलत हवाला मैं नहीं दे सकता, लेकिन ये रिवायत है, जो मफहूम में बयान कर रहा हूँ ये है। तो सहाबी बयान करते हैं कि हम नमाज पढ़ रहे थे, जहां अंधेरा था, दिन के वक्त में जहन्नम का मुशाहिदा कराया गया। उस जहन्नम की जो तपश थी, जो उसकी लपटें थी, उसकी जो घुन गरज थी, उसकी जो रोशनी थी, वो इतनी ज्यादा थी कि हमारे वो पीछे की तरफ नजर आई, हमें अपना साया दीवार पर दिखाई दिया। एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के दौरान ऐसे हाथ बढ़ाया जैसे किसी चीज को लेने के लिए, तोड़ने के लिए बढ़ाते हैं, फिर वापस खींच लिया। सहाबा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपने क्या फरमाया? कि मेरे सामने जन्नत पेश की गई थी तो उसके खोशे लटक रहे थे, अंगूर सेब जो भी कुछ था, जहन में नहीं है। तो मैंने चाहा कि उनमें से मैं एक फल तो, फिर मैंने ये कह के वापस कर लिया कि ये जन्नत की चीज है, इस फानी दुनिया में नहीं आ सकती, अगर ये आ गया तो ये तो खत्म नहीं होगा। तो इसलिए मैंने ये सोचकर हाथ पीछे कर लिया। ठीक। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी जो ग्रहण लगा था, डॉक्टर हमीदुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताबों में इसकी बहुत अच्छी तशरीह की है, तौक़ीद की है कि किस सन में था, किस उसमें था, फिर उसका पूरा हिसाब लगाया है। ये रियाजीदान करते हैं। खैर, तो जिस दिन आपके बेटे की वफात हुई उस दिन ग्रहण लगा।
تو مکے یا عرب کے لوگوں کی یہ بات تھی کہ وہ کہتے تھے کہ جب کوئی بڑا آدمی اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے چاند یا سورج گرہن لگتا ہے. تو آپ نے فرما دیا بھائی ایسا کچھ نہیں ہے، یہ تو اللہ کی نشانیاں ہیں، کسی کے مرنے جینے سے اس سے کچھ نہیں لینا. یہ تو ہو گیا ایک رخ. یعنی اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کسی کی توجہ سے، کسی کے کرنے سے، کسی کی کوشش سے نہ تو سورج گرہن لگ سکتا ہے نہ چاند گرہن لگ سکتا ہے. ایک بات ہوتا ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ان کے جو اثرات تھے وہ ہم انسانوں پر پڑے اور ہم متاثر ہو جائیں. اگر یہ بات نہ ہوتی تو صلاۃ کسوف اور صلاۃ خسوف نہ ہوتی، یعنی چاند گرہن اور سورج گرہن کی نمازیں نہ ہوتی. یہ تو ایک معاملہ. پھر یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے، جو لوگ توہمات کا شکار تھے کہ یہ دیوتاؤں کی ناراضگی کا سبب ہے اور یہ ہے وہ ایک لمبی چوڑی داستان ہے، اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں ایک حدیث ہے مسلم شریف کی، اس میں ہے کہ جب معراج پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا سے آگے لے کر گئے تو وہاں قلم چلنے کی آواز آ رہی تھی، جیسے آدمی کاغذ پر قلم سے کچھ لکھتا ہے اس کی ایک چھر سی آواز نکلتی، ایسے ہی وہاں میں نے قلم چلنے کی آواز سنی. پھر جب میں کچھ آگے گیا، جبریل پیچھے رہ گئے، جب میں آگے گیا تو وہاں پھر جس کو سدرۃ المنتہا کہتے ہیں یا وہ سرحدی یا مقام، تو آپ الفاظ ہیں وغش الالوان، کہ وہاں رنگوں کی اتنی بوجھاڑ تھی کہ کچھ چیز سمجھ، وہاں رنگ ہی رنگ تھے. یعنی جب توانائی انتہا کا پہنچتی ہے تو وہ پھر رنگوں میں تبدیل ہو جاتی ہے. جب ہماری دنیا میں یہ سورج گرہن ہوتا ہے، چاند گرہن ہوتا ہے، تو ہمارے مواصلاتی اور ہمارا جو ٹیلی کمیونیکیشن ہے، جو ہمارے سگنلز ہیں، یہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. یہ تو پکی بات ہے. جیسے کائناتی لہروں سے دوسری چیزیں ڈسٹرب ہوتی ہیں، ہم بھی ڈسٹرب ہوتے ہیں. تو یہ لامحالہ طور پر سورج گرہن کے یہ اثرات ہوتے ہیں، انسان ان سے متاثر ہوتے ہیں. یہ تو ایک بات ہو گئی. اب اس سے کسی کا تخت گرتا ہے، کسی کو حکومت ملتی ہے، کسی پر زوال آتا ہے، یہ ایک علیحدہ سے بحث ہے، اس میں ہم نہیں پڑھتے. اب ہم اس میں جو عملیات کرواتے ہیں وہ حروف ثوابت ہیں. اب حروف ثوابت کیا ہیں؟ یعنی خاموش حرف، الف با تا سا، یعنی حروف تہجی جو قرآن کریم کی بنیاد ہے. ان میں دو قسم کے لفظ ہیں، ایک نقطے والے اور ایک بغیر نقطے کے. جو بغیر نقطے کے ہیں وہ 13 لفظ ہیں. الف، ہا، دال، یہ ہو گیا احد. دوسرا ہے را، چھوٹا سین اور سواد، رسس. اور تیسرا لفظ ہو گیا احد، یعنی الف ہا دال 3، را سین سواد 6، طا عین چھوٹا کاف کتے والا 9، لمو لام میم واو اور 2 چشمی ہا 13 ہو گئے. جب علم الاعداد کی بنیاد پر ان کے اعداد نکالے جاتے ہیں تو ان کے 543 اعداد بنتے ہیں. عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ گرہن کے اوقات میں کہیں تنہا بیٹھ جائیں، یکسوئی ہو، تاکہ آدمی اطمینان کے ساتھ اپنا عمل مکمل کر سکیں. ایک کاغذ لیں، مثلا یہ بھائی یہ نا کچھ کتابیں ہیں، یہ جملہ معترضہ ہے، یہ ابھی مجھے پارسل موصول ہوا ہے سعودی عرب سے. اس میں کچھ اجوا کھجوریں ہیں، کچھ یہ کتابیں ہیں، اور یہ جو ہے نا یہ پتہ ہے. یہ میں نے انہیں کارڈ بھیجا تھا، انہوں نے یہ پرنٹ کروا کے یہ مجھے ارسال کر دیا. اور ایک یہ ہے نفس کے گناہ وغیرہ. خیر، میرا کہنے کا مقصد یہ تھے، اب جیسے یہ ہے، یہ کاغذ ہے، اب آپ نے لکھنا ہے احد رسس تاک لبو، زبر زیر ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، بس ایسے ٹوٹل پورا کریں. اب اس میں
آپ نے 543 دفعہ لکھنا ہے. آپ چھوٹا لکھیں بڑا لکھیں یہ سب لکھیں کوئی پرواہ نہیں. آپ پہلے سے کھانے ڈال لیں نمبرات ڈال لیں تو گنتی میں آسانی رہے گی. بس اس کا ایک ہی پرہیز ہے کہ آپ نے بولنا نہیں. مثلا احد رسس تاکلم احد رسس تاکلم احد رسس تاکلم یہ آپ لکھ لیں. جب آپ لکھ لیں تو اس کاغذ کو لپیٹیں اور زمین میں دفن کر دیں. آپ کی زکوٰۃ آپ کا عمل مکمل ہوا. اب آپ 1 سال تک کے لیے عامل بن گئے. جتنے بھی بندش کے اعمال ہیں کسی کو باندھنا کسی کو کھولنا کسی کی بندش لگانا کسی کا کچھ کرنا یہ ہم نے اپنی کتاب گرہن اور اعمال گرہن اور حروف ثوامت نامی کتاب غالباً ایسے ہی نہیں یا بے شمار چیزیں ذہن میں آتی ہیں نکل جاتی ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب میں دیکھتا ہوں کچھ کتابیں میں نے خود لکھی ہیں جب میں دیکھتا ہوں تو میں حیران ہوتا ہوں یہ بھی میں نے لکھی ہے. تو ایک کیفیت ہوتی ہے اس میں نے ان کی ترکیب استعمال بتائی. بس اس کا ایک پرہیز ہے کہ آپ نے دوران عمل بولنا ہے. اور بہت ساری چیزیں ہیں بہت سارے اعمال ہیں. مثلا چلے وظیفے کے لیے مخالفی دشمن کو دبانے کے لیے یا کسی سے کام نکلوانے کے لیے یہ کچھ لوگوں کو میں یہ کرواتا ہوں صم بکم عمیٌ فہم لا یبصرون صم بکم عمیٌ فہم لا یعقلون صم بکم عمیٌ فہم لا یسمعون. یہ 4 جو ہے نا صم بکم ہے میں ان کے کراتا ہوں. یہ 101 دفعہ پڑھ رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ اور بہت سارے ایسے اعمال ہوتے ہیں جنہیں ہم کرتے ہیں. یہ درد کو باندھنا بیماری کو باندھنا چلتے کاروبار کو یا بند کاروبار کو جب بند کریں گے تو وہ پھر کھلے گا. ٹھیک ہے نا. مائنس پلس مائنس تو اس کا فارمولا ہے. اگر کوئی آدمی اچھے انداز سے حروف ثوامت کو سمجھ لے ان سے کام لینا شروع کر دے تو 1/4 کیا بلکہ آدھے سے زیادہ عملیات پر وہ عبور حاصل کر لیتا ہے. اب اتنا وقت نہیں ہے کہ لوگ 3 مہینے تک تسمیاں گھماتے پھریں 4 گھنٹے کے وظیفے کرتے پھریں اور اتنی لمبی چوڑی تسبیحات کو جو ہے نا پھیرتے نہیں. اب تو لوگ آتے ہیں اور پھر اس کی ایک خاصیت یہ ہے جب اعمال ٹھیک طریقے سے مکمل کر لیے جائیں تو جب اس سے استعمال کیا جاتا ہے تو 24 گھنٹے میں اس کے اثرات ظاہر ہو جاتے ہیں. یہ مشاہدات بھائی نہ ہو اللہ کی قدرت ہے میں نہیں کہہ سکتا لیکن جو روٹین ہے جو معاملات ہیں اور جو ہمارے مشاہدات ہیں وہ یہ 24 گھنٹے میں اس کے اثرات شروع ہو جاتے ہیں. مثلا کوئی آدمی زیادہ بولتا ہے اس کی زبان بند کر دے. گھر میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے اسے بند کر دیں. کوئی آدمی خدا نخواستہ ہے کوئی غلط کام کرتا ہے جواری ہے کوئی شرابی کبابی ہے اور کوئی چور چکا ہے کوئی ایسی چیزوں کو باندھ دیتے ہیں. بچہ مدرسے سے بھاگ جاتا ہے وہ کسی کی شادی نہیں ہوتی بندش ہے تو بندش کی جب بندش کر دیں گے تو کشادگی آ جائے گی. تو یہ اپنے اپنے فہم اور اپنی اپنی بصیرت کی بات ہوتی ہے کوئی آدمی کتنا کام لیتا ہے. اب ایک چھری ہے وہ سبزی کے لیے ہے اگر کوئی آدمی اس سے مسواک بنا لے یہ وہ مسواک کے لیے نہیں لیکن وہ بنا لیتا ہے. کوئی قلم تراش لے کر سکتا ہے. کوئی وہ چیز ہے جو کھولنی ہے کوئی رسی کاٹنی ہے کاٹ سکتا ہے لیکن وہ نام اس کا ہے. ہم نسخجات میں اور اعمال میں اتنا کرتے ہیں کہ جو کسی عامل نے استاد نے لکھ دیا ہم بس اسی حد تک محدود رہ جاتے. آگے ہماری نہ تو عقل کام کرتی ہے اور نہ ہی ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ جو عمل اس نے اب دیکھیں نا ایک آدمی ہے وہ سر درد کا دم کرتا ہے. اب وہ کہتا ہے بھائی مجھے تو سر درد کا آتا ہے گھٹنے کا جو درد ہے نا مجھے نہیں. بھائی جو طاقت اس میں استعمال ہو رہی ہے وہ گھٹنے میں کیوں نہیں ہوگی پوچھنے کی بات ہے نا. اب وہ کہتا ہے نہیں مجھے تو داڑھ درد کا آتا ہے کان میں جو درد ہے نا کسی اور سے کروا لو میں اس کا عامل نہیں. بھائی کیوں
हाँ, वो जो ताकत इसमें काम कर रही है वो घुटने में क्यों नहीं करती, वो तिल्ली में क्यों नहीं करती, वो जिगर पे क्यों नहीं करती, वो आंख पे क्यों नहीं करती, कान पे क्यों नहीं करती, दाढ़ पे। यानी एक हम महदूद हो गया। यही नुस्खों का हाल है कि भाई उसने तो ये इसमें बताया था, अच्छा आज मुझे पता चला इस बीमारी में भी ये इस्तेमाल हो सकता है। यानी ये हमारी लिमिटेशन है, हुदूद ऐसी हमने हुदूद क़ुयूद लगा दी हैं कि हम उससे आगे करना तो दरकिनार सोचना भी नहीं चाहते, और ना ही हम इस दायरे को तोड़ना चाहते हैं। तो ये जो अमाल हैं आप ये कर लें। आप कोई भी मुसलमान इससे कर सकता है, कोई गैर मुस्लिम कर सकता है, इससे कुछ नहीं है, और ना ही इसमें कोई शिरक है। भाई किस चीज का शिरक? एक आदमी अगर कमरे में ठिठर रहा है, वो सूरज के आगे बैठ जाता है, तो क्या शिरक हो गया? एक आदमी बाहर धूप में जल रहा है, वो पंखे के आगे आके बैठ गया, कूलर के आगे एसी में बैठ गया, तो क्या शिरक हो गया? और तो एक अमल जो एक चला आ रहा है, अगर उस मखसूस औकात में आपने वो अमल कर लिया तो शिरक क्या है भाई? किस चीज को शिरक कहते हैं आप? चले मान लिया कि ग्रहण के औकात में नहीं है, ये जो जितनी भी रात दिन तस्बीहां चिल्ले और पता नहीं ये क्या क्या किया जाए, ये क्या शरी है? तो आप इन चक्करों में मत पड़े। अगर आपने कुछ करना है तो आप कर लें। और आप मेरी किताब जो आमाल गिरहन और हरूफ सवामित वाली है वो आप डाउनलोड कर लें, उसे पढ़ें। अगर कोई चीज़ समझ में ना आए तो ये कर ले। लेकिन जो हमारी क्लासों के शागिर्द हैं, जो हमें फीस दे चुके हैं, उनके लिए हम जो वो अमल कहते हैं हम उसके मुताबिक उसे बनाया समझाते भी है, बनाते। भाई उसने फीस दी है, वो हमारा तालिब इल्म है। और आम आदमी अगर कोई आदमी इस चीज की जिद करेगा तो वो मुनासिब नहीं है। या अगर सीखना चाहते हैं तो फिर प्रॉपर अंदाज में आप अपने जो है ना वो फीस भरें और सीखें, जो चाहे पूछें। और अगर वैसे ही है तो वो मैंने आपको बता दिया है। वो जब जब फीस लेके भी यही बताऊंगा, लेकिन उसका तरीकाकार जरूरत का किस तरह हल किया जाए और कहाँ कहाँ इसे इस्तेमाल किया जाए, कौन कौन से मौके हैं जहां हम इनसे काम ले सकते हैं, ये चीजें अब ना तो किताब में होती हैं और ना ही जरूरतमंद को पता होता है कि मैंने कहाँ जाना है। ये तो जब ऐन वक्त पर जब जरूरत पड़ती है वो कहता है उस्ताद जी ये हो गया, अच्छा भाई अब ये कर लो, अल्लाह बरकत देगा, हो जाता है। अल्लाह ताला हमें शिरक बेदात कुफर से बचाए। लेकिन जो लोग अधूरे किस्म के सती जहन होते हैं, वो चाहे किसी भी रूप में हो, उलमा के रूप में हो, वो दुनियादारों के दहरियों के रूप में हो, अल्लाह उनके शर से भी हमारी हिफाजत फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।